अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं लाइव मोमेंट में हूँ आपका मेज़बान महमूद उल हसन। मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि हम अपनी ज़िंदगी को एक्सप्लोर करें, अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाने की कोशिश करें। उसके लिए मेहनत और एफर्ट बहुत ज़रूरी है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं ना कि हम अपने घर से दूर अपने घर वालों को खुश रखने के लिए हमें चाहे वो पैसा कमाना हो, चाहे किसी के साथ रिलेशनशिप रखना हो या जॉब करनी हो, एनीथिंग कोई भी चीज़, तो सबसे पहले ज़रूरी है कि हम अपने आप को खुश रखेंगे, अपने आप को फ्रेश रखेंगे, अपनी सेहत का ख्याल रखेंगे तो हम दूसरों को भी खुश रख सकते हैं। तो इस वजह से हम एक जगह पे जब अपने आप को खुश कैसे रख सकते हैं, तो हमें मुख्तलिफ जगह जाना चाहिए, अच्छी अच्छी जगह सैर करनी चाहिए और अल्लाह की बनाई हुई चीज़ों को देखना चाहिए। क्योंकि कोई भी यहाँ पे जो दुनिया में आया है तो वो बग़ैर मेहनत किए कभी भी कामयाब मारूफ कभी भी नहीं होगा। तो मेहनत करेंगे तो आगे थोड़ी सी मुश्किलात होती हैं लेकिन आगे फिर आसानियाँ पैदा होती हैं। तो इसी वजह से आज हमारा व्लॉग है कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के बारे में, कि जो हमारे कायद एक तरह से उन्हें बानी पाकिस्तान भी कहते हैं, फिर वो हमारे गवर्नर पाकिस्तान भी रहे। तो उनकी शोहरत की वजह तो देखो, उन्होंने बचपन में बहुत मेहनत की, बहुत एफर्ट की। उन्होंने खुद के बारे में नहीं सोचा बल्कि अपनी कौम के बारे में, मुस्लिम कम्युनिटी के बारे में सोचा। तो आज वो 1947-1900 की दहाई में वो चले गए, हमसे जुदा हो गए, लेकिन आज भी उनका नाम रोशन है। उसकी बेसिक वजह यह है कि वो क्या है, उन्होंने मेहनत की और उन्होंने आगे बढ़ाया और अक़वाम के लिए उन्होंने बहुत सारी कोशिश की जो हम मरते दम तक या ता क़यामत नहीं बोल सकते, क्योंकि उन्होंने हमें एक जुल्म वाले फैसले से आज़ाद करवाया। तो इसी अल्फाज के साथ मैं इजाज़त चाहूँगा, क्योंकि आज की मेरे व्लॉग का वाहिद यही मकसद है कि हम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में हमने जो पढ़ा, जो देखा, उसके बारे में एक छोटा सा व्लॉग है। तो इसमें हमने ये देखा कि वो हमारे साथ मौजूद नहीं है, लेकिन उनकी शोहरत और मकबूलियत की वजह से वो आज भी हमारे दिलों के अंदर ज़िंदा है। जैसा कि वो सिर्फ़ एक शख्स थे, लेकिन आज उनका कराची में उनका जो मज़ार है वो पूरी दुनिया में या पूरी ऑल वर्ल्ड में या पाकिस्तान में मकबूलियत रखता है। उसकी वजह क्या है कि उन्होंने मेहनत की, कोशिश की। तो मेरा नाज़रीन और सामीन तमाम भाइयों, दोस्तों, बुज़ुर्गों से यही एक बात मैं कहना चाहूँगा कि हमें ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए कभी भी हौसला पस्त नहीं करना चाहिए। हम अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज़ करते हैं कि जिनसे दूसरे इंस्पायर होकर वो अपने लाइफ का मूवमेंट सेट करते हैं, अपनी लाइफ का टारगेट सेट करते हैं। तो मैं दिखाऊंगा आज आपको कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मज़ार का एक मुख्तसर सा व्यू। इंशाअल्लाह सपोर्ट करें। मोहम्मद अली जिन्ना का मज़ार है। जब मैं अंदर आया तो मुझे ऐसा महसूस हुआ कि मैं एक गांव की तरह का माहौल है, फ्रेश, हर तरफ ताज़ी हवा, मतलब सरसब्ज़ पौधे, दरख्त। और सफाई की मैं बात करूं कि कराची के बनिस्बत यहाँ पे बहुत ही अच्छी सफाई है, क्योंकि यहाँ पे जब बंदा एंटर होता है अंदर तो दिल बाग होता है, खुश होता है। मतलब ऐसा कराची में तो मुमकिन ही नहीं है। बंदा घर से बाहर निकलता है तो सामने गंदगी के ढेर, हर तरफ गंदगी ही गंदगी होती है कि बंदा बाहर निकलने का दिल भी नहीं करता। लेकिन यहाँ पे आके मुझे ऐसा महसूस हुआ, ऐसा
ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ یہاں سے میں کبھی باہر نہ جاؤں، یہیں پہ اپنا ڈیرا جما لوں، یہیں پر رہوں. اتنا خوشگوار موسم. یہ سامنے دیکھیں کہ ایک یونیک ہے یہ بلڈنگ ہماری مزار قائد کی. تو یہ ایک یونیک بندے نے ڈیزائن کیا ہے اسے. اس پروجیکٹ کو بنانے کے لیے بہت سارے انجینئر کو بلایا گیا، ان کے نقشے دیکھے گئے، لیکن دلی کا یہ بندہ تھا تو اس کا نقشہ بہت پسند آیا. اور پھر آخرکار ہمارے قائد محمد علی جناح کی مزار کی تعمیر شروع کی گئی. یہ ایک چھوٹی سی ہسٹری میں آپ کو بتا رہا ہوں. اور میں پھر اس کے بعد ٹکٹ والے کاؤنٹر پہ گیا. میں نے کہا اندر کچھ یونیک چیزیں دیکھوں. پھر اس کے بعد یہ ہے ہمارا ٹکٹ جو میں نے ان سے لیا، اور یہ 30 روپے کا ہے. اس کے بعد اندر دیکھیں آپ سب سے فرسٹ دروازے کے ساتھ ہمارے لیے پرانے دور کے قرآن مجید رکھے ہوئے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کچھ لکھی ہوئی چیزیں ہیں، یہ کچھ ڈاکومنٹ ہیں پیسوں کی طرح کے. پرانی قائد محمد علی جناح کے دور کی یہ دیکھیں، یہ ہے ڈائننگ ٹیبل ان کا. اس دور میں بھی ایسا تھا. اگر بات کریں اس دور کی تو بہت ہی یونیک چیزیں ملتی ہیں کہ جو آج ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ اتنی سہولت کے باوجود ہمارے پاس نہیں ہے. تو تب ان کے پاس تھی. ہم نے کوئی بھی چیز ہمارے پاس ہے تو ہم نے اسے ڈیولپ کیا ہے. ایجاد نہیں کیا. ایجاد بہت پرانی ہے ان کی. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں اس دور کے برتن ہیں جن کو آج میٹل کی مشین کی مدد سے بناتے ہیں. اس ٹائم یہ ایجاد آج ہم نے ان کو آسان تر کر رہے ہیں. یہ دیکھیں سامنے بہت ساری ایسی چیزیں جو بہت ہی یونیک ہیں. مجھے یہاں آ کے پتہ چلا ہے کہ دیکھیں اس دور کی یہ لکھاوٹ ہے، لکھی ہوئی چیزیں. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ ان کے دور کا یہ بیڈ ہے، یہ ان کی سٹک ہے ساتھ. بہت ہی دل کو بہلانے والی چیز ہے. یہ دیکھو ان ہتھیار ہیں ان کے، یہ ان کے پولو والے ہیں. صحیح ہے. یہ ان کا پورا ایک اسٹرکچر پوری ویڈیو میں آپ کو دکھا رہا ہوں. ان کی لائف کا، ان کے دور کا یہ پورا اسٹرکچر آپ ان چیزوں کو دیکھ کے لگا سکتے ہیں کہ اس دور میں ان کے پاس کیا کیا چیزیں تھیں. وہی چیزیں آج ہمارے پاس بھی ہیں، لیکن ان کا کوئی کچھ کانچ کی ہیں، کچھ کس کی ہیں. یہ دیکھو ان کے دور کے برتن. یہ دیکھو یہ ان کے دور کا اسٹرے ہے. مطلب ہلکی پرانی چیزوں کو دیکھ کے بندے کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ سائنس جو ہے یہ ہمارے قرآن مجید سے منسوب ہے. قرآن سے سائنس کی ایجاد ہوئی ہے. تو دیکھو اس دور میں مشینری بھی نہیں تھی، لیکن انہوں نے ہاتھ سے ایسی چیزیں بنائی ہیں. یہ دیکھو یہ لکھا ہوا ہے، یہ بھی اس دور کا ہے. دیکھو اس دور کی کتنی یونیک برتن ہے کہ جو آج ہم نہیں بنا سکتے. یہ جہاز کا ماڈل ہے اس دور کا. مطلب اس کا مطلب بہت پرانی ایجاد ہے. اور بہت ہی یہ دیکھو گن ہے اس دور کی. مطلب وہی گنز آج ہمارے پاس ہیں، لیکن ان کو ہم نے تھوڑا امپروو کیا ہوا ہے، تھوڑا ان کو اپ گریڈ کیا ہوا ہے. باقی یہ ہے ان کا کرتا جس کو ہم لانگ کوٹ بھی کہتے ہیں. صحیح. تو اس کے بعد یہ دیکھیں گے ان کی پرسنل گاڑی ہے، پرسنل جو یوز کرتے تھے، پرائیویٹ گاڑی ہے ان کی.
یہ ہے گاڑی کا نمبر ان کا 1327. یہ اس کا پورا اسٹرکچر ہے, پرانا ماڈل ہے یہ ان کی بلیک گاڑی جو کچھ سرکاری طور پہ ملی ہوئی تھی, سرکاری کام کے لیے وہ اسے استعمال کرتے تھے. یا ہم اسے قریب سے آپ کو دکھاتے ہیں. اور پھر اس کے بعد ہم باہر آئے اور یہ باہر کا منظر ہے, آپ دیکھیں گے سامنے. مطلب ایسا یونیک اسٹرکچر میں نے آج تک نہیں دیکھا ہے, اتنا فریش ماحول, اس کو ہم کسی کے ساتھ بھی منسوخ نہیں کر سکتے ہیں, اتنا یونیک ہے یہ. اور بہت ہی کھلی جگہ ہے, بندہ دن کو بیٹھ کے آرام سے, صحیح ہے, بندہ صبح آئے سو جائے پھر شام کو چلا جائے, مطلب اتنی سکون والی جگہ. اور یہ گیٹ جو ہے, یہاں سے ہم اندر گئے اور ان کے جو مقبرہ ہے اور ساتھ ہی لیاقت علی خان کی, ان کی اہلیہ کی, فاطمہ جناح کی, ہم مقبرے پہ گئے, وہاں پہ ہم نے دعا وغیرہ فاتحہ خوانی کی. فاتحہ خوانی کے بعد پھر ہم نے واپسی کا سفر شروع کیا, کیونکہ ٹائم بھی بہت ہو گیا تھا تو مجھے واپس بھی آنا تھا. مطلب آنے کا دل نہیں کر رہا تھا, لیکن بس مجبوری تھی. میری دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ بھی آئیں اور ایسی یونیک چیزوں کو دیکھیں اور اللہ کی قدرت اور انسانی صلاحیت کو پرکھیں.